صلى على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج 3 شعبان المعظم کے امام حسین علیہ السلام کی ولادت باسعادت ہے. اس موقع پر حالات جیسے ہیں آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ گھروں سے نکلنا مشکل ہو رہا ہے، مگر دل کی آواز ہی بہرحال پکار رہی ہے کہ امام حسین علیہ السلام سے وابستہ زندگی بھر رہے ہیں اور رہنا بھی ہے. تو کسی بھی حوالے سے اگر اس میں شریک ہو جائیں، اور اسی بہانے سے شاید لوگوں تک بھی سید الشہداء کی مناسبت سے کچھ اشعار اور کچھ مدح کے شعر لوگوں تک پہنچ جائیں، کہ ہمارے اور لوگوں کے لیے بہرحال باعث نجات ہوگا. اس لیے گھر کے اندر ہم لوگ تمام ان چیزوں کی رعایت کرتے ہوئے جو حکومت کی طرف سے ہے، کہ فاصلے پر بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، اور ذکر سید الشہداء کے لیے مختصر 2-3 آدمی ہیں ہم لوگ، اور چاہتے ہیں کہ اس ثواب میں لوگ بھی شریک ہو جائیں. آئیے سب سے پہلے شبیر صاحب کو ہم آواز دیں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے سامعین کو سرفراز فرمائیں. سب سے پہلے میں تمام محبانوں کو جشن کی مبارکباد دیتا ہوں، اور جو بھی جون پوری اعضا کی جانب سے ہمارے لائیو دیکھ رہے ہیں ان کو بھی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. 4 مصرے پیش کرتا ہوں، حضرات سماعت کریں گے. سلسلہ جاری ہے شیعت کو مٹانے کے لیے، ہم بھی تیار ہیں خون اپنا بہانے کے لیے. تو ہاتھ بس دو ہی کٹے ہو گئے پیدا کتنے، پرچم حضرت عباس اٹھانے کے لیے، پرچم حضرت عباس اٹھانے کے لیے. 4 مصرے اور نظر کرتے ہیں حضرات، سماعت کریں گے. بھائی سے وفا کرنے کا احساس جگانے، تسبیح کے دانوں کو بکھرنے سے بچانے، تو عباس کے در پر نہیں ملتے ہیں سوالی، آتے ہیں سبھی اپنی مرادوں کو بڑھانے، آتے ہیں سبھی اپنی مرادوں کو بڑھانے. حضرت ایک کلام پیش کرنا چاہتے ہیں، سماعت کریں گے. نعرہ صلوات پڑھ دیں آپ لوگ مل جل کر. ایک تمنا کو لیے شیر خدا سجدے میں ہے، ایک تمنا کو لیے شیر خدا سجدے میں ہے، خواہش عباس میں مشکل کشا سجدے میں ہے، خواہش
عباس میں مشکل کشا سجدے میں ہے. یہ شعر دیکھیں حضرات بطور خاص. روکھی سوکھی فضل رب سے پیٹ پا لیتا ہی ہے. روکھی سوکھی فضل رب سے پیٹ پا لیتا ہی ہے. ہم فقیر شہ کی روحانی غذا سجدے میں ہے. ہم فقیر شہ کی روحانی غذا سجدے میں ہے. اور حضرت عباس سے سیکھا عبادت کا ہنر. حضرت عباس سے سیکھا عبادت کا ہنر. وہ مزہ جنت میں کیا ہے جو مزہ سجدے میں ہے. وہ مزہ جنت میں کیا ہے جو مزہ سجدے میں ہے. یہ شعر دیکھیں حضرات. دل میں احمد کے خیال شاہ ہے وقت نماز. دل میں احمد کے خیال شاہ ہے وقت نماز. پشت پر سرور ہے محبوب خدا سجدے میں ہے. پشت پر سرور ہے محبوب خدا سجدے میں ہے. مقطع دیکھیں حضرات. چل گیا شبیر کی گردن پہ خنجر اف نہیں. چل گیا شبیر کی گردن پہ خنجر اف نہیں. بندہ او معبود سے کیا رابطہ سجدے میں ہے. بندہ او معبود. شکریہ حضرات. سبحان اللہ. جزاک اللہ. آئیے اس مختصر سے محفل کے کہہ لیجیے. دیکھیے یہ نیا دور نہیں ہے. اس دور میں بھی شاید بہت سے ایسی جگہیں ہیں اور بہت سے ایسے گھر ہوں گے ابھی بھی سنیے ہم اسی دور میں دور حاضر میں جہاں امام حسین علیہ السلام کی چاہے مجلس ہو چاہے محفل یا ذکر ائمہ علیہم السلام پر پابندی ہے ملکوں میں. یعنی ظلم کے خوف سے بیچارے گھروں میں کرتے ہیں. ہم لوگ ظلم کا خوف بہرحال نہیں ہے بیماری کے اور قانون کی وجہ سے ایسا کر رہے ہیں, مگر ان لوگوں کے لیے شاید تسلی کا سبب بن جائے جو لوگ بیچارے اپنے گھر میں کرتے ہیں. یہ دیکھ کے کہ دیکھیے ہمارے ساتھ یہ بھی ہو رہا ہے کہ ایسے لوگ بھی جو آزادانہ تھے آج جو ہے کیا کہتے ہیں ہمارے ساتھ, یہ بھی ایک دلجوئی کا سبب بن جائے گا. اور اسی کے ساتھ ہم اب اس محفل کے دوسرے شاعر جناب احتشام جونپوری صاحب کو آواز دیں گے کہ وہ آئیں اور امام حسین علیہ السلام بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. بہت بہت شکریہ میں ادا کرتا ہوں اعلی جناب مولانا محمد رضا خان صاحب کو کہ جو اس چھوٹی سی محفل میں انہوں نے اپنی حاضری دی. میں ان کا بے حد شکر گزار ہوں. اور آج کل کے حالات جو سامنے چل رہے ہیں وہ تمامی حضرات کو پتہ ہی ہے. اور ایسے حالات میں ہم لوگ جو تاریخ چل رہی ہے, کل 3 شعبان تھی امام حسین علیہ السلام کی ولادت کی تاریخ تھی, آج 4 شعبان ہے مولا عباس کی ولادت کی تاریخ ہے, تو اس تاریخ میں بہت ساری محفلیں ہم لوگ اب تک پڑھ چکے ہوتے ہیں, لیکن لہٰذا مجبوری ہے تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم لوگوں نے چھوٹا سا پروگرام کیا ہے جو جونپور اعظم
.com کی جانب سے جناب کلیم عباس صاحب زیدی اور جناب عقیل صاحب کے کوشش سے جو آج یہ پروگرام ہو رہا ہے، میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں جو ہم لوگوں کا سپورٹ کیا انہوں نے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں تمامی حضرات کو آج کے جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور یہاں سے چار مصرعے پہلے امام حسین علیہ السلام کے مناسبت سے آپ حضرات ملاحظہ فرما لیں، پھر اس کے بعد مولا عباس کے مناسبت سے، جیسا کہ تاریخ ولادت کی چل رہی ہے تو چار مصرعے میں پڑھ رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں اب تمامی حضرات۔ ایک صلوات پڑھ دیں بر محمد و آل محمد پر۔ ملاحظہ کریں، مفہوم دہر مانیے کوثر حسین ہے، مفہوم دہر مانیے کوثر حسین ہے، مرکز ہے گر بطول تو محور حسین ہے، مفہوم دہر مانیے کوثر حسین ہے، تو کعبے سے کہہ دو کھینچ لیں تصویر کربلا۔ ملاحظہ کریں مولانا، کعبے سے کہہ دو کھینچ لیں تصویر کربلا، مصروف بندگی تہ خنجر حسین ہے، مفہوم دہر مانیے کوثر حسین ہے۔ صلوات پڑھے محمد علی محمد۔ اور یہاں سے چار مصرعے اور مولا عباس کی مناسبت سے ملاحظہ فرمائیں۔ مرتبہ یہ ہے کی ممدوح خدا ہے عباس، مرتبہ یہ ہے کی ممدوح خدا ہے عباس، حیثیت یہ ہے کی سلطان وفا ہے عباس، تو مرتبہ ان کا گھٹانے سے گھٹے گا نہ کبھی، مرتبہ ان کا گھٹانے سے گھٹے گا نہ کبھی، حیدری نور کے سانچے میں ڈھلا ہے عباس، حیدری نور کے سانچے میں ڈھلا ہے عباس، مرتبہ یہ ہے کی ممدوح خدا ہے عباس۔ ایک صلوات اور پڑھ دے محمد والے محمد پر۔
حضرات یہاں سے ایک مطلع اور تین چار شعر اور ملاحظہ فرما لیں، اس کے بعد اعلی جلال مولانا آپ کے روبرو ہوں گے. ملاحظہ فرمائے مطلع. ایک صلوات اور پڑھ دے محمد والے. اپنی آنکھوں میں سجائے حوصلہ عباس کا، اپنی آنکھوں میں سجائے حوصلہ عباس کا، چومتا رہتا ہے چومتا رہتا ہے سورج نقش پا عباس کا، چومتا رہتا ہے سورج نقش پا عباس کا، تو آئینہ در آئینہ ہے آئینہ در آئینہ، ابھری ہے تصویر وفا انجمن در انجمن ہے تذکرہ عباس کا، انجمن در انجمن ہے تذکرہ عباس کا. حضرات یہ بھی شعر حالات حاضرہ کی مناسبت سے ملاحظہ فرمائے. بخش دے کورونا کی بیماری سے ہم کو نجات، بخش دے کورونا کی بیماری سے ہم کو نجات، اے میرے معبود تجھ کو واسطہ عباس کا، اے میرے معبود تجھ کو واسطہ عباس کا، تو موت بولی لو میرے منہ کان والا آ گیا، روکنے جب کوئی آیا راستہ عباس کا، روکنے جب کوئی آیا راستہ عباس کا. اور یہ بھی شعر ملاحظہ کرائیں. ہے اگر بھائی تو ہو جائے وہ بھائی پر فدا، ہے اگر بھائی تو ہو جائے وہ بھائی پر فدا، زینتِ تاریخ ہے یہ فیصلہ عباس کا، زینتِ تاریخ ہے یہ فیصلہ عباس کا. اور مقطع ملاحظہ فرمائے. بھر لو دامن کو دعائے فاطمہ سے احتشام، تذکرہ کر کے سرے بزم ولا عباس کا، اپنی آنکھوں میں سجائے حوصلہ عباس کا. بہت بہت شکریہ حضرات. اب میں بہت ہی ادب و احترام سے اپنے
عزیز عالی جناب مولانا محمد رضا خان صاحب رنوی سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی کچھ اشعار پڑھ کے سامعین کو اپنے پرخلوص انداز میں سامعین کو نوازے. ایک باواز بلند نعرہ صلوات پڑھ رہے محمد وعلی محمد. آئیے دیکھیے, امام حسین علیہ السلام سے جدائی ممکن نہیں ہے, اور جب تک سانس چلتی رہے گی یہ سلسلہ رکنے والا بہرحال نہیں ہے, اور اسی سلسلے کی یہ ایک کڑی ہے کہ اس طرح سے ہم لوگ گھر کے اندر محبوس ہونے کے باوجود اور تمام مشقتوں کے باوجود ذکر سید الشہداء میں مصروف ہیں. خدا ہم سب کو توفیق دے کہ اہل بیت سے اسی طریقے سے وابستہ رہیں. امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں چار مصرے پڑھتا ہوں, اس کے بعد کلام وسیم پڑھنا چاہ رہے ہیں تحت میں دو کلام پڑھیں گے ہم, چونکہ مختصر سے لوگ ہیں تو سب لوگ پہنچ جائیں. ہاں یہ چار مصرے دیکھیں کہ کربلا ہے وہ نوشتہ حضرت شبیر کا, کربلا ہے وہ نوشتہ حضرت شبیر کا, حاشیہ جس پر ملے گا زینب دلگیر کا, حاشیہ جس پر ملے گا زینب دلگیر کا, اور سر ہے محوِ گفتگو شبیر کا ہمشیر سے, سر ہے محوِ گفتگو شبیر کا ہمشیر سے, دیکھ دنیا رابطہ قرآن سے تفسیر کا, دیکھ دنیا رابطہ قرآن سے تفسیر کا. ایک صلوات پڑھیے پر محمد والے. میں نے اٹھایا کلام جو رکھا ہوا تھا, دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام کے ایک ایک شعر دیکھ کے اٹھا لیا ہم نے. ابھی دیکھ رہا ہوں اس پہ جو تاریخ لکھی ہوئی ہے وہ 28/1/2012 کا یہ کلام ہے میرا, اور جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے مصرے سے یہ وہاں پٹنہ کی محفل کا ظاہراً ہوگا, بھیک پور بہار, وہاں کا یہ مصرا تھا اور اس کا کلام بہرحال جو لوگوں نے سنا ہوگا, نہیں سنا بہرحال کئی سال ہو گیا, 12 سال, پھر سن لیجئے. مطلب دیکھیے کہ امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے کہ کیسے بتاؤں دنیا کو رتبہ حسین کا, کیسے بتاؤں دنیا کو رتبہ حسین کا, دنیا خدا کی دنیا پہ قبضہ حسین کا, دنیا خدا کی دنیا پہ قبضہ حسین کا, قرآن نے جب پڑھا ہے قصیدہ حسین کا. دیکھیے جب قرآن نے قصیدہ امام حسین کا پڑھا تو امام حسین کا فرض کیا بنتا ہے, سنیے. قرآن نے جب پڑھا ہے قصیدہ حسین کا, نیزے پہ بولنا ہے وظیفہ حسین کا, نیزے پہ بولنا ہے وظیفہ حسین کا, اور قرآن میں جگہ جگہ سرور کا تذکرہ, قرآن میں جگہ جگہ سرور کا تذکرہ, قرآن ہے کہ زندگی نامہ حسین کا, قرآن ہے کہ زندگی نامہ حسین کا, قرآن میں جگہ جگہ سرور کا تذکرہ, قرآن ہے کہ زندگی نامہ حسین کا, اور سن کے لوگ قاری قرآن بن گئے, سن کے لوگ قاری قرآن بن گئے, انداز ہی تھا نیزے پہ ایسا حسین کا, انداز ہی تھا نیزے پہ ایسا حسین کا, اور لگتا ہے آسماں میرے قدموں میں آ گیا, لگتا ہے آسماں میرے قدموں میں آ گیا, کہتا ہے جب کوئی مجھے بندہ حسین کا, کہتا ہے جب کوئی مجھے بندہ حسین کا, اور دل میں ہمارے خواہش جنت نہیں رہی, دل میں ہمارے خواہش جنت نہیں رہی, فرش زمین پہ دیکھ کے روضہ حسین کا, فرش زمین پہ دیکھ کے روضہ حسین کا. اور یہ شعر دیکھیے کہ تاریخ کربلا کا خلاصہ یہی تو ہے, تاریخ کربلا کا خلاصہ یہی تو ہے, رخ تھا یزیدیت کا تماچا حسین کا, تاریخ کربلا کا خلاصہ یہی تو ہے, رخ تھا یزیدیت کا تماچا حسین کا, اور دیدار پنجتن میں بسر رات ہو گئی, بستر پہ لے کے نام جو سویا حسین کا,
بستر پہ لے کے نام جو سویا حسین کا، دو چار آیتوں سے نہ جب کام چل سکا، موضوع بنا قرآن کا پارا حسین کا، موضوع بنا قرآن کا پارا حسین کا، اور گھر بھر رہے ہیں نعمت اولاد سے حسین، گھر بھر رہے ہیں نعمت اولاد سے حسین، دیکھے یہ اختیار زمانہ حسین کا، اور جس دل میں ہے نبی کے شفاعت کی آرزو، لازم ہے اس پہ پڑھنا قصیدہ حسین کا، سجدوں نے بھی جبیں کو زمیں سے لگا دیا، سجدوں نے بھی جبیں کو زمیں سے لگا دیا، جلتی زمیں پہ دیکھ کے سجدہ حسین کا، جلتی زمیں پہ دیکھ کے سجدہ حسین کا، اور نہر فرات چل کے خود آتی خیام تک، پاتی جو کربلا میں اشارہ حسین کا، اور دو شعر مصائب کے اگر ہیں تو پڑھ دے رہے ہیں، بہرحال کہتے ہیں کہ وہ شعر ہے نا مشہور امام حسین کی ولادت کے بارے میں، کہ مظلوم کربلا کی ولادت کا روز ہے، اتنا ہنسو کی آنکھ سے آنسو نکل پڑے، تو آنسو بہرحال امام حسین سے جدا ہو ہی نہیں سکتا۔ دیکھیے، مشکل تھا مرحلہ، بڑا مشکل تھا مرحلہ، لاش جوان کا رن سے اٹھانا حسین کا، اور اکبر کی لاش اٹھائی تو منہ سے نکل گیا، بہتر ہے اس حیات سے مرنا حسین کا، اور ایسی دعا، آخری شعر، ایسی دعا قبول نہ ہو جھوٹ ہے رضا، ایسی دعا قبول نہ ہو جھوٹ ہے رضا، شامل ہو جس دعا میں وسیلہ حسین کا۔ یہ ایک کلام، ایک اور سن لیجئے، یہ 2018 کا کلام وسیقہ عربی کالج فیض آباد، اس میں جاتے ہیں کبھی کبھی، چونکہ ہم لوگ کے صنف کی مجلس مولانا لوگ رہتے ہیں، علماء لوگ، تو ہم لوگ شرکت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس سال تو بہرحال مصرع لکھے، چار پانچ شعر لکھا تھا، تب سے وہ محفل پتہ چلا ملتوی کہ اس میں آ گئی، تو یہ 18 کا ان کے یہاں کلام تھا، اس کو پڑھ دے رہے ہیں کہ ثواب کی غرض ایک صلوات پڑھی بر محمد والے محمد پر۔ معراج ہے معراج، یہ معراج اتم ہے، معراج ہے معراج، یہ معراج اتم ہے، سر میرا مسلسل درے شبیر پہ خم ہے، سر میرا مسلسل درے شبیر پہ خم ہے، اور سرور کا طرفدار حقیقت ہے حشم ہے، سرور کا طرفدار حقیقت ہے حشم ہے، دشمن شہ والا کا تخیل ہے وہم ہے، دشمن شہ والا کا تخیل ہے وہم ہے، اور روشن ہے بہت آمد ہر کا پس منظر، روشن ہے بہت آمد ہر کا پس منظر، احمد کے نواسے تیرے لہجے میں کرم ہے، احمد کے نواسے تیرے لہجے میں کرم ہے، اور ہے جون کے رخسار پہ، یہ بہت اچھا سا شعر ہو گیا جناب جون کے بارے میں اسی وسیلے سے، کہ ایک زمانے تک لوگوں کے درمیان، عربوں کے درمیان یہ تھا کہ عرب اور عجم، عرب سے بہتر کوئی نہیں، ہاں عجم ہم لوگوں کو گونگا کہتا ہے، یہ عرب، جناب جون عجم ہے، عرب کے نہیں ہیں، امام حسین کے ساتھ آئے تو دیکھیے کتنے عربوں سے اونچے ہو گئے۔ اس کو سنیے شعر میں، کہ ہے جون کے رخسار پہ شبیر کا رخسار، غیر عربی ہے نا، امام حسین عرب کے ہیں، جون عرب کے نہیں ہیں، سنیے، ہے جون کے رخسار پہ شبیر کا رخسار، بتلاؤ تو جانے یہ عرب ہے کہ عجم ہے، اب کوئی بتائے، ہے جون کے رخسار پہ شبیر کا رخسار، بتلاؤ تو جانے یہ عرب ہے کہ عجم ہے، اور راہب کی روایت ہے طلبگار درایت، راہب کی روایت ہے، یعنی سمجھیے اس روایت کو، راہب کی روایت ہے طلبگار درایت، حاکم شہ ابرار ہیں محکوم قلم ہے، حاکم شہ ابرار ہیں محکوم قلم ہے، اور کوزے میں سمندر کی ہے تمثیل مناسب، کوزے میں سمندر کی ہے تمثیل مناسب، سینے میں میرے حضرت شبیر کا غم ہے، سینے میں میرے حضرت شبیر کا غم ہے، اور ماتم کے نشاں دیکھ کے سینے پہ ہمارے، ماتم کے نشاں دیکھ کے سینے پہ ہمارے، پڑھ لیجئے کیا کیا میری قسمت میں رقم ہے،
پڑھ لیجئے کیا کیا میری قسمت میں رقم ہے، اور عرصہ ہوا مولا کی زیارت کو گیا تھا پر اب بھی میرا عرش معلیٰ پہ قدم ہے، پر اب بھی میرا عرش معلیٰ پہ قدم ہے۔ اور جیسے ہی نظر روضۂ شبیر پہ پہنچی، جیسے ہی نظر روضۂ شبیر پہ پہنچی، بے ساختہ منہ سے میرے نکلا یہ ارم ہے، بے ساختہ منہ سے میرے نکلا یہ ارم ہے۔ اور سرور کی قسم کاتب تقدیر کے ہاتھوں ہر گوشے دل پر میرے شبیر رقم ہے، اور جس غم کا بدل ہے وہ تیرا غم نہیں واللہ، واللہ بدل جس کا نہیں وہ تیرا غم ہے۔ اور شبیر کی الفت غم شبیر سے سمجھو، جس دل میں محبت ہے اسی دل میں علم ہے۔ اور سب کو ہے ضیاء رخ خورشید پہ حیرت، آئینۂ خورشید شہیدی کا قدم ہے۔ اور ایک شعر اور، منظور نظر قدر محبت نہیں لیکن، منظور نظر قدر محبت نہیں لیکن اظہار عقیدت کا طریقہ بھی اہم ہے، اظہار عقیدت کا طریقہ بھی اہم ہے۔ سرور کے محبوں کی رضا فرش زمین پر، اللہ کی جنت وہی سرور کا حرم ہے، اللہ کی جنت وہی سرور کا حرم ہے۔ اور میں آئے ہوئے تمام مومنین کا شکریہ بھی ادا کروں، اور ان سب کے لیے توفیقات اور سعادت کی دعا بھی کرتا ہوں، اور اس جونپور عزا کہ ہمیشہ آپ لوگ ملاحظہ کرتے رہتے ہیں کہ ایک عظیم خدمت ہے یہ لوگوں تک پیغام رسانی، امام حسین اور اہل بیت علیہ السلام کے سجائے مجلسوں چاہے محفلیں ہوں۔ دیکھا ہوگا آپ نے، بہرحال یہ ایک نمایاں کام ہے، اور خدا وند عالم ان لوگوں کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے، اور بہرحال ایک اجر عظیم ہے سید الشہداء کی جانب سے۔ یہ کام شاید اب آپ لوگوں کے لیے آسان ہو گیا ہو کہ کیا ہوا ہے، اب تو یہ سب چیزیں ہو گئی ہیں، لے کے پہنچ جاتے ہیں اور ہو جاتا ہے اور ریلے ہو جاتا ہے، آپ کے لیے شاید آسان ہو گیا ہو، مگر پروردگار کے ہاں ذرے ذرے کا ایک ایک قدم جو اٹھاتے ہو آپ لوگ، وقت دیتے ہو، جاتے ہو، یہ کام کرتے ہو، پروردگار کے ہاں اس کا اجر آپ کے نام اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ لہٰذا اسے آپ لوگ انجام دیتے رہیے، خداوند عالم آپ لوگوں کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اس وقت دنیا بہرحال مشکلات کا شکار ہے، آج امام حسین علیہ السلام کی ولادت کا دن ہے، سید الشہداء کے وسیلے سے بڑی بڑی مصیبتیں پروردگار نے ٹالی ہیں، بڑے بڑے عذاب کو پروردگار نے دور کیا ہے اپنی مخلوقات سے۔ پروردگارا امام حسین علیہ السلام کا واسطہ دے کے تجھ سے اس بات کی گزارش کرتا ہوں کہ آج اس بیماری سے کہ پوری دنیا اس کی لپیٹ میں ہے اور ہر ایک اس سے دوچار ہے، پروردگارا اس مرض سے، اس وبا سے پوری دنیا مخصوصاً امام حسین علیہ السلام، اہل بیت علیہ السلام چاہنے والوں کو نجات عنایت فرما۔ پروردگارا دنیا میں جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ہیں امام حسین علیہ السلام کے چاہنے والے، ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگارا وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل فرما، اور ہم سب کو ان کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ایک صلوات پڑھیے۔